ہیں. نئی چپل خریدی تھی جی اور اتارنے کا دل نہیں کر رہا ہوگا تو دو رکعت نماز نفل پڑھ لی, اس میں تو ہو گئی نہیں جی. نماز تو ہو جائے گی اگر چپل میں کوئی ناپاکی لگی ہوئی نہیں ہے, لیکن یہ کوئی مستحب یا مسنون عمل نہیں ہے. اگر حدیث میں اس کا ثبوت ہے اور کوئی آدمی اس نیت سے اس چپل میں نماز پڑھتا ہے کہ چونکہ حدیث میں یہ ثابت ہے تو امید ہے کہ اس کو ثواب مل جائے سنت کا, لیکن یہ کوئی سنت نہیں.